بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و صلی على رسوله الكریم الکریم بعد سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا و درس کفار قریش کے جانب سے معاشرتی اور اقتصادی بائیکاٹ کرنا اور اس میں امت کے لیے تعلیم قریش نے بہت سوچ و بیچار کے بعد اس بائیکاٹ کے دفعات مقرر کیے جس میں نکاح کی پابندی سے معاشرتی بائیکاٹ لین دین کی پابندی سے اقتصادی بائیکاٹ اور مزید صلح اور صفائی کے راستوں کو مکمل طور پر بند کرنے کے لیے ہر قسم کی مجلس اور بیٹھک پر پابندی لگا دی اور یہ سب کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے درمیان رابطہ منقطع کر دیا جائے اور دعی اسلام کا مسلمانوں سے کٹ کر کسی خاص جگہ محصور اور مقید ہو جانا یہ باطل کی ہمیشہ سے خواہش رہی ہے آج کے دور میں بھی اگر دیکھا جائے کہ جو لوگ حق کی بات کرتے ہیں اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرتے ہیں اسلام کی دعوت کو پہلاتے ہیں تو ان کے لیے بھی مختلف کوششیں کی جاتی ہے انہیں مقید کیا جاتا ہے محصور کیا جاتا ہے یا ان کے خلاف روپیگنڈا کیا جاتا ہے ان کے اور مسلمانوں کے درمیان جو ہے مختلف طریقوں سے فاصلے قائم کیے جاتے ہیں تاکہ لوگ اسلامی تعلیمات سے اور اہل حق سے دور رہیں آج کے آدائے دین دشمنان اسلام کا بھی یہی طریقہ ہے کبھی مساجد کے خلاف کبھی مدارس کو بند کرنا کبھی قرآن تعلیمات کو روکنا کبھی اس میں شکوک و شبہات پیدا کرنا مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرنا مسلمانوں کو اہل حق سے دور کرنا یہ تو اس وقت بھی کفار کی کوششیں تھی اور آج بھی آدائے دین کی یہ کوششیں ہیں چنانچہ ہمیں یہ سبق ملتا ہے اس واقعے سے کہ ایک داعی کو عامت الناس سے مسلمانوں سے لوگوں سے اپنے تعلقات برقرار رکھنے چاہیے اور اہل حق کو حق کا پیغام آگے پہنچانے کے لیے پوری پوری کوشش کرنی چاہیے اللہ ہمیں اہل حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے دین کے لیے ہمیں قبول فرمائے کفار قریش کا اس بائیکاٹ سے دوسرا بڑا مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کے درمیان رابطہ ختم کر دیا جائے آپس کے تعلقات آپس کے میل جول کو ختم کر کے ان کے درمیان بدگمانیہ پیدا کی جائے اور تاکہ اس کے ذریعے سے ان کو توڑا جائے آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے تاکہ ان کا زور ختم ہو اسلام اور مسلمانوں کو تقویت نہ ملے جس طرح کہ آج کے دور میں بھی دشمانان اسلام کی مسلمانوں کے خلاف ایک بڑی سازش یہ ہے کہ ان کو فرقوں میں بانٹ دو تفریح کر دو یہ فلاں فرقہ ہے یہ فلاں فرقہ ہے یہ فلاں علاقے والا ہے یہ فلاں ملک والا ہے جبکہ مسلمان تو سب ایک امت مسلمہ ہے سب ان ندینہ عند اللہ الاسلام ایک اسلام پہ قائم ہونے والے ایک اللہ کی عبادت کرنے والے ایک نبی کو ماننے والے ایک قبلے کی طرف نماز پڑھنے والے ہمارا تو رب ایک ہمارا تو نبی ایک ہمارا تو قبلہ ایک ہمارا تو قرآن ایک ہمیں تو نبی کی تعلیمات امت بنانے کی تعلیم دیتی ہے کہ سب ایک متحد ہو جاؤ المؤمنوں کا جسد دن واحد آپ علی و السلام و نے فرمایا مسلمان تو ایک جسم کی طرح ہے جسم کے کسی آزو میں بھی اگر درد ہو تو پورا جسم اسے محسوس کرتا ہے اسی طرح مسلمان چاہے مشرق میں ہو مغرب میں جنوب میں شمال میں دنیا کے جس حصے میں ہو یہ تمام ایک ہی امت مسلمہ ہے اور سب کی ایک ہی سوچ اور ایک ہی رب کو ماننے والے ہیں لیکن آج صد افسوس وہ جو کفار قریش اس وقت مسلمانوں کو تفریق کے لیے کوشش کر رہے تھے اس شعب ابی طالب میں اس بائیکاٹ کے ذریعے سے آج بھی اسنی کے نقش و قدم پر چلنے والے کفار آدائے دین دشمنان اسلام مسلمانوں کے خلاف طرح طرح کی سازشیں کر رہے ہیں ان میں سے ایک بڑی سازش یہ بھی کی جا رہی ہے مسلمانوں میں تفرق ڈالو مسلمانوں کو فرقے میں تبدیل کر دو ان میں آپس میں بدگمانیاں پیدا کر دو تاکہ یہ متحد نہ ہو کیونکہ اگر یہ متحد ہو گئے تو پھر تو کفر کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے پھر تو کافروں کے لیے زوال ہے پھر تو حق کا آ جانا باطل کا چلا جانا ہے جا الحق وضاحق الباطل ان الباطل کان زوقا کا تو اس بائیکارٹ کے ذریعے سے کفار قریش کا دوسرا بڑا مقصد تھا کہ مسلمانوں کے درمیان بدگمانیہ پیدا کی جائے جس کا سلسلہ آج بھی آدائی دین اس طرح مسلمانوں میں بدگمانیاں پیدا کرتے ہیں اللہ ہمیں بدگمانیوں سے محفوظ فرمائے اسی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں سراہطََََََََََََ فرماين اے ایمان والو بدگمانیوں سے بچو كيوں ان نباد كيوں کیونکہ بعض بدگمانیہ گناہ ہے کسی کے بارے میں ویسے ہی بدگمان ہو جانا یہ مؤمن کی صفت نہیں ہے اللہ ہمیں بدگمانیوں سے محفوظ فرمائے اور میں اتحاد اور اتفاق پیدا فرمائے چنانچہ اسی بائکاٹ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسلمانوں کو یہ ہرایات تھی کہ وہ دشمن سے ٹکر نہ لے وہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھے وہ کسی قسم کی جھنگ بڑکانے سے گریز کرے وہ خود کسی جھنگ کا ایندھن بننے سے اجتناب کرے اس موقع پر آپ علی السلام نے اپنے صحابہ کو اس کی تعلیم دی اور اس مرحلے میں آپ علیہ و سلام کی تربیت کا عظیم و شان پہلو بھی یہ سامنے آتا ہے کہ دنیا کے عظیم بہادر حضرت حمزہ جسے اسد اللہ اللہ کا شیر کہا جاتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان سب کو معلوم ہے لوکان ابادی نبی یا لکان عمر حضور نے فرمایا میرے بعد اگر نبی ہوتے حضرت عمر ہوتے حضرت اوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور پر سب سے پہلے ایمان لانے والے اور حق کی آواز سب سے پہلے بلند کرنے والے اسی طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنم جو سخاوت میں سب سے آگے تھے یہ تمام حضرات اس وقت موجود تھے لیکن بغیر کسی ٹکراؤ کے اعلی صبر کا انہوں نے مظاہرہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیا آپ نے فرمایا صبر کرو ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے حضور کے ارشادات کو اپنا شعار بنائے رکھا کفار قریش کی جانب سے ہر قسم کی تکلیف برداشت کی ہر قسم کی اذیت دشمنی اور ظلم کو برداشت کیا اور اپنے ہاتھوں کو روکے رکھا اور پھر ان حضرات نے صبر کا جو مظاہرہ کیا تو کسی ایک حادثے یا ایک دن پر نہیں کیا بلکہ انہوں نے تو تین سال تک یہ بائیکاٹ رہا تین سال تک انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا دیکھا جائے تو مکت المکرمہ کی تو ساری زندگی ہی صبر کی ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو مختلف اعتبارات سے تکلیفیں دی جا رہی تھی لیکن حکم یہ تھا کہ صبر کرو اور صحابہ نے صبر کیا گویا اس سے بھی مسلمانوں کو سبق ملتا ہے اہل ایمان کو سبق ملتا ہے کہ وہ اپنے قائد کے اور اہل حق کے احکامات کی پابندی کرنے والے ہوں اور کسی بھی قسم کی جذباتی کارروائی نہ کرے جس سے مسلمانوں کو اور اسلام کو نقصان پہنچ سکتا ہے دیکھیں نا وہاں ابو جہل پر حملہ کرنا یا سوچے سمجھے بغیر کوئی بھی غیر متوازن جنگ شروع کر دینا بہت آسان تھا بڑے بڑے دلیر صحابہ کرام موجود تھے ان کے لیے یہ کرنا کیا مشکل تھا لیکن حضور کا حکم تھا کہ اپنے آپ کو روکو صبر کا حکم ہے تو گویا جہاں اللہ کا حکم آئے گا جہاں نبی کی تعلیم آئے گی وہاں ہم اللہ کے حکم کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آب علیہ السلاۃ کے حکم کو پورا کرنے والے ہوں گے اپنے جذبات کو روکیں گے اور مسلمان کہا ہی سے جاتا ہے جو اللہ اور نبی کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا ہوں. اسی وجہ سے اگر ہم صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کی مکی زندگی کو دیکھتے ہیں اور اس بائیکاٹ والے تین سال کو دیکھتے ہیں تو اس بائیکاٹ کے تین سال کے اس اول دستے کے لیے تربیت اور کردار سازی کے میدان میں عظیم توشہ ثابت ہوئے ان میں بھوک خوف آزمائش میں صبر کرنے آساب کو قابو میں رکھنے اپنے دلوں اور خواہشات کو دبانے اور اپنے جذبات کو کنٹرول کرنے جیسے اوصاف راسخ ہو گئے اور یہ سب آپ علی السلام و کی صحبت کا اثر تھا آپ علی السلام و سلام کے تعلیم کا وہ اثر تھا جو صحابہ میں نمایاں نظر آتا ہے اور پھر آپ اس کا نتیجہ دیکھیں کہ اس اقتصادی اور معاشرتی بائیکاٹ نے اسلامی دعوت کے فروغ اور تمام قبائل عرب میں اس دعوت کا پیغام پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا چنانچہ حج کے موسم میں تمام عرب کے قبائل میں یہ خبریں عام ہو گئی اور جزیرہ نما عرب کی نزدے اس دعوت پر مرکوز ہو گئی جس کے لیے آپ علی السلام و سلام اور آپ کے صحابہ بھوک پیاس اور بائیکاٹ جیسے ظلم برداشت کر رہے تھے اور ان خبروں نے سب کے دلوں میں یہ بات بٹھا دی کہ یہ دعوت برحق ہوگی جسے آپ علی و السلام لے کر آئے ہیں کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو آپ علی صلاحت و اور آپ کے پیروکار صحابہ کرام رضی اللہ عنہ مجمعین کبھی اتنی گھٹن اور مشکلات اور مصائب برداشت نہ کرتے یہ حق ہونے کی علامت ہے کہ حق کے لیے انسان ہر تکلیف برداشت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی حق والوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے دین کے لیے قبول فرمائے وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین